बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में सनाए बदाए से मुतालिक अहम मालूमात आपको फ़राहम की। आज मैं इल्म बयान की क्या अहमियत है उर्दू क़वायद में, ये आपके सामने बयान करूँगी। इल्म बयान के लफ्ज़ी मायने हैं रोशन करना, ज़ाहिर करना या बातें करना। और इल्म बयान असल में बात को खूबसूरत बनाने का फ़न है, और ये वो है कि जिसके ज़रिए किसी भी बात को मायने के लिहाज से कई मायनों में कई तरीक़ों से जो है उसको अदा किया जाए, और जिसके ज़रिए शेर में हुस्न और ख़ूबसूरती पैदा की जाए। इस इल्म बयान के 4 अज्ज़ाए तरकीबी हैं: तशबीह, इस्तारा, मिजाज, मिजाज मुरसल और किनाया। सबसे पहले आता है तशबीह। तशबीह क्या है? तशबीह किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ के मानिंद करार देना, ये तो हो गया इसके लफ्ज़ी मायने। लेकिन इल्म बयान की रूह से जब एक चीज़ को किसी ख़ास खूबी या खामी की बिना पर दूसरी चीज़ के मानिंद करार दिया जाए तो इसे तशबीह कहते हैं। और इसका शायरी की दुनिया में इसको बड़ी अहमियत हासिल है, क्योंकि शायर तशबीह और इस्तारात के ज़रिए अपने शेर में हुस्न पैदा करता है। जैसे मीर तकी मीर का एक शेर है कि हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। अब देखें यहाँ मिसाल किससे दी, यानी ज़िंदगी को किससे तशबीह दी है? हुबाब से। हुबाब कहते हैं पानी के बुलबुले को, कि पानी का बुलबुला जब सतह आब पर आता है तो थोड़ी देर वो नज़र आता है, लेकिन उसके बाद वो फिर मिट जाता है। ऐसे इंसान की ज़िंदगी है कि वो भी इंसान भी दुनिया में आता है, थोड़े अरसा क़याम करता है और फिर दुनिया से चला जाता है। ये नुमाइश शराब की सी है, यानी यहाँ पर नुमाइश जो है दुनिया की खूबसूरती को कहा गया है, कि दुनिया में जो इतना हुस्न और इतनी खूबसूरती नज़र आ रही है, और जिसमें लोग जो हैं गुम हो जाते हैं और ये भूल जाते हैं कि उन्हें वापस भी जाना है, तो उनके लिए कहते हैं कि दुनिया जो है ये धोखा है। ये दुनिया की जो सारी खूबसूरती हमें जो नज़र आ रही है शराब है। शराब कहते हैं कि जब रेगिस्तान में आप जाएं और रेगिस्तान में किसी बुलंद जगह पर खड़े होकर जब रेत को देखें दूर से, तो रेत चमकती हुई जो नज़र आती है ना, वो ऐसा लगता है जैसे पानी है, लेकिन जब उसके करीब पहुँचते हैं तो वो पानी नहीं होता, वो धोखा होता है। तो यहाँ बड़ी खूबसूरत तशबीह मीर तकी मीर ने इस्तेमाल की। फिर एक और जगह कहते हैं मीर तकी मीर कि नाज की उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। यहाँ पर महबूब के होठों को गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दिया है। अब आ जाते हैं हम सनत इस्तारा, यानी इस्तारा क्या है? इस्तारा जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं उधार लेना, यानी उधार लेने के हैं इसके मायने। और ये इस्तारा इल्म बयान में क्या है कि जब शायर अपनी शायरी में कोई लफ्ज़ हकीकी मायनों के बजाय मिजाजी मायनों में इस्तेमाल करे। मिजाजी मायनों में किस तरह इस्तेमाल करें? जैसे मीर अनीस ने अपने मरसिए में उनका एक मरसिया है, उसमें हज़रत अब्बास की, जो इमाम हुसैन के भाई थे और बहुत बहादुर थे, तो उनके लिए जो शायरी इस्तेमाल शेर इस्तेमाल किया है वो देखिए क्या है कि किस शेर की आमद है कि रन काँप रहा है, रन एक तरफ चरख़ कोहन काँप रहा है। यहाँ पर हज़रत अब्बास को शेर से मिसाल दी है, क्योंकि वो बहुत बहादुर थे और शेर भी जंगल का बादशाह होता है। तो ये इतारा इन्होंने यहाँ पर शेर का इस्तेमाल किया है। इसी तरह अल्लामा इकबाल अपनी शायरी में कहते हैं कि जवानों को मेरी आहे सहर दे, तू शाही बच्चों को बालों पर दे, खुदाया आरज़ू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। अब यहाँ पर अल्लामा इकबाल ने कौम के नौजवानों के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया? शाहीन का इस्तेमाल किया है। शाहीन चूँकि एक बुलंद परवाज़ परिंदा है, तो उसकी मिसाल जो है कौम के नौजवानों के लिए दी है, और उन्होंने कई जगह जो है शाहीन जो है का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कौम के नौजवानों के लिए। अब आ जाते हैं हम इसमें कनाया। कनाया के लफ्ज़ी मायने जो हैं वो क्या है? बात करना या इशारतन कोई बात कहना।
اور اصطلاح میں کنایا سے مراد کوئی ایسا لفظ جو اپنے حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں اس طرح استعمال کیا جائے کہ حقیقی اور مجازی دونوں معنی مراد لیے جائیں۔ اب اس میں دیکھیے مثال، بڑی خوبصورت مثال ہے بہادر شاہ ظفر کے شعر کی کہ بلبل کو باغباں سے نہ صیاد سے گلا، قسمت میں قید لکھی تھی فصل بہار میں۔ اب اگر اس کے لفظی معنی دیکھیں تو وہ بھی ہمیں صحیح نظر آتے ہیں کہ بھئی بلبل جو ہے وہ اس کو نہ باغبان سے کوئی شکایت ہے، نہ شکاری سے کوئی شکایت ہے، بس وہ یہ کہہ رہی کہ میری قسمت میں قید لکھی ہوئی تھی فصل بہار میں، کیونکہ بہار کے موسم میں پرندے آتے ہیں نا، تو فصل بہار میں میری قید لکھی تھی، سو لکھی گئی۔ یہ تو ہوگا اس کے لفظی معنی، لیکن مجازی معنی اس کے کیا ہیں؟ بہادر شاہ ظفر نے یہاں پر بلبل جو ہے اپنے آپ کو کہا، باغبان جو ہے وہ اپنی فوج کو کہا، اور صیاد جو ہے وہ انگریزی فوج کو کہا، اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں قسمت میں قید لکھی تھی فصل بہار میں، کہ ہم نے اتنے سال حکومت کی، یعنی مغلیہ سلطنت کتنے سال بڑی شان و شوکت سے جو ہے وہ اس میں بادشاہوں نے وقت گزارا، اور بڑا نام، یعنی مغلیہ سلطنت جو تھی وہ ایک مضبوط حکومت تھی، لیکن اس کو زوال آیا۔ تو شاعر یہاں کہہ رہے ہیں کہ ہماری قسمت میں قید لکھی ہوئی تھی اور ہمیں کسی سے کوئی شکایت نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو انگریزوں نے جب قید کیا تو وہ اس کے بعد قید میں ہی ان کا انتقال ہوا۔ تو یہ جو ہے کنایے میں استعمال کیا گیا، یعنی مجازی معنوں میں استعمال کیا۔ پھر اس کے بعد ایک اور شعر ہے جو کنایا کے لیے میں آپ کے سامنے پیش کروں گی، جو تھوڑا سا مشکل ہے، کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دیجیے کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا۔ اب دیکھیں کہاں مگس کہتے ہیں مکھی کو، کہ باغ میں مکھی کو جانے نہیں دیجیے کہ اس میں پروانے جو ہے وہ مارے جائیں گے ناحق میں۔ اب اس کا دیکھیں لفظی معنی دیکھیں تو ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے اس کا لفظی معنی، لیکن اگر ہم اس کے مجازی معنوں میں جاتے ہیں تو ہمیں کس طرح یہ اس کو سمجھنا چاہیے کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دیجیے، یعنی مکھیاں جو ہے باغ میں جب جاتی ہیں تو پھر وہ جو پھول ہوتے ہیں ان کے اس کا رس چوستی ہیں، اور جب رس چوستی ہیں تو پھر اس کے بعد اس رس سے کیا کرتی ہیں؟ شہد بناتی ہیں، اور پھر شہد جو ہے وہ ایک موم کا ان کا چھتا ہوتا ہے، اس کے اندر وہ شہد جمع کرتی ہیں، تو شہد کے چھتے سے جو ہے وہ پھر موم بنایا جاتا ہے، اور موم سے جو ہے وہ شمع بنائی جاتی ہے۔ تو شمع اور پروانے کا ایک گہرا تعلق ہے، جیسے شاعر اکثر اپنے شعر میں استعمال کرتے ہیں ان دونوں کے عشق کی داستان، کہ ہمیشہ پروانے جو ہیں شمع کے پاس جاتے ہیں اور اس کو حاصل کرنے کے لیے آگ کی بھی پرواہ نہیں کرتے اور جل جل کے مر جاتے ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں کہ پروانے جو ہے ان کا ناحق خون ہو جائے گا، آپ جو ہے وہ مکھیوں کو جو ہے باغ میں نہ جانے دیں۔ تو یہ کنائے میں جو ہے باتیں شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں بیان کی ہیں۔ اب اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں مجاز مرسل۔ مجاز مرسل کیا ہے؟ کہ جب لفظ اپنے حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنی میں استعمال کیا جائے مگر اس میں تشبیہ کا کوئی تعلق نہ ہو، یعنی اس میں تشبیہ نہ ہو، مثلاً جز بول کر کل مراد لینا، یعنی شاعر جو ہے وہ جز کی بات کرے گا اور ہم اس سے مراد لیں گے کل۔ اب اس کی مثال دیکھیے کیا ہے، کہ جس سر کو غرور آج ہے یہاں تاج وری کا، کل اس پہ یہیں شور ہے پھر نوحہ گری کا۔ اب یہاں پر سر جو ہے وہ انسان کے جسم کا ایک جز ہے، تو یہاں پر جز بولا ہے اور ہمیں مراد کس سے لینا ہے؟ انسان کو لینا ہے، تو اس کو کہتے ہیں مجاز مرسل۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو علم بیان اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا، کیونکہ جہاں آپ نے ثنائے بدائے سمجھا تو علم بیان بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ تشبیہ و استعارات کا استعمال شاعر اپنی شاعری میں جو ہے کر کے اس کو خوبصورت ترین بنا دیتا ہے، یعنی شاعری
کہ حسن کو دوبالا کر دیتا ہے، اس کے حسن کو چار چاند لگا دیتا ہے. تو اس لیے علم بیان بھی بہت ضروری تھا. اب انشاءاللہ میں شاعری کے جو اطناف سخن ہیں، اطناف سخن کے بارے میں تھوڑا سا اور بتاؤں گی، اور اس کے بعد پھر میں آپ کو نظم کی تشریح کس طریقے سے کرنی ہے اس کا طریقہ کار آپ کو سمجھاؤں گی. انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.